मोहतरम हजरात, अजीज दोस्तों, पर्दानशीन माओ बहनों, ख्वातीन इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज हम एक ऐसी दुआ के बारे में बात करेंगे, एक ऐसा अमल के बारे में बात करेंगे जिसको आप सिर्फ एक बार पढ़ेंगे और अगर पढ़ने नहीं आता हो तो एक बार सुनेंगे तो अल्लाह ताला आपकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाएगा। दोस्तों, ये एक ऐसी जलाली दुआ है, ये एक ऐसा पावरफुल वजीफा है कि जिसने भी पढ़ लिया या सुन लिया उसके दिन बदल जाते हैं, हालात बदल जाते हैं, तकदीर बदल जाते हैं, नसीब चमक जाते हैं, तकदीर का बंद ताला खुल जाते हैं। हजरत मोहतरम, जो शख्स तंगदस्त है, बेसहारा है, जो शख्स बारे कर्ज में डूबे हुए है, जो शख्स परेशान है, उनको चाहिए कि ये वजीफा जरूर पढ़े। अगर पढ़ नहीं सकते तो फिर एक मर्तबा जरूर सुने। अगर आप दुकान के कारोबार के लिए परेशान है, अगर आप तंगदस्ती में है, अगर आप कर्ज में डूबे हुए हैं, अगर आप मुसीबत में हैं, अगर आप मुश्किल को दूर करना चाहते हैं तो इस वजीफा को सिर्फ एक बार पढ़ ले या सुन ले, अल्लाह ताला आपकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाएगा। इस वजीफा को अगर परेशान हाल पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसकी परेशानियों को दूर अता फरमाएगा। इस वजीफा को अगर कर्जदार पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसकी कर्ज को अदा फरमाएगा, चाहे करोड़ों का क्यों ना हो। और अगर इस वजीफा को बीमारी पढ़ेगा, चाहे वो कोई भी बीमारी हो, टीबी की बीमारी हो, कैंसर की बीमारी हो, शुगर की बीमारी हो, हार्ट की बीमारी हो, कोई भी बीमारी हो, इस वजीफा को सिर्फ 7 दिन पढ़ ले, अल्लाह ताला उसकी तमाम परेशानी को दूर फरमाएगा, अल्लाह ताला उसकी बीमारी को दूर फरमाएगा। इतना फायदा हासिल होगा, कुछ ही दिन में वो बीमारी खत्म हो जाएगी। दोस्तों, इस दुआ को आप सिर्फ एक बार सुनकर देखें। इंसान की अक्ल जहाँ खत्म होती है वहीं से अल्लाह की रहमत शुरू होती है। अल्लाह के घर में देर है मगर अंधेर नहीं है। ज्यादा बात ना करते हुए इसी पर खत्म करते हैं। अक्लमंद के लिए इशारा काफी है। जो जरा सा भी पढ़ा लिखा होगा वो इस दुआ को सुनने के बाद समझ जाएगा कि यह दुआ कितना असरदार और कारगर है। इस दुआ को सदका जारिया समझकर अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक हमारे हौसला अफजाई के लिए जरूर कर दे। और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, या अल्लाह ताला, जितने लोगों ने इस दुआ को सुना है, जितने लोगों ने इस दुआ को पढ़ा है, जो जिन नियतों के साथ इस दुआ को पढ़ा है या सुना है, मौला ताला उन सब की दिली नेक जायज मुरादों को पूरी फरमा, उन सब के तमाम परेशानियों को दूर अता फरमा। मौला ताला उन सब की तमाम मुश्किलों को आसान फरमा, तमाम मंजिलों को आसान फरमा, नेक जायज मुरादों को अपनी बारगाह में कबूल अता फरमा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। हो सके तो कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखे। क्या पता किसकी जुबान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। आइए दोस्तों, वो दुआ शुरू करते हैं, वो वजीफा शुरू करते हैं। आप हजरात यकीन के साथ सुने, आप हजरात यकीन के साथ मुलाहिजा फरमाए, आप हजरात यकीन के साथ इस दुआ को सुने और फायदा हासिल करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अल्लाह फंसुरना फइन्नका खैरुन नासिरीन। या अल्लाह वफ्तह लना फइन्नका खैरुल फातिहीन। या अल्लाह वग़फिर लना फइन्नका खैरुल गाफिरीन। या अल्लाह वरहमना फइन्नका खैरुर राहिमीन। या अल्लाह वरज़ुक़ना व अंत खैरुर राज़िक़ीन। या अल्लाह वरज़ुक़ना व अंत खैरुर राज़िक़ीन। या अल्लाह वरज़ुक़ना फइन्नका खैरुर राज़िक़ीन। या अल्लाह वरज़ुक़ना फइन्नका खैरुर राज़िक़ीन।
يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين. يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا، ويقينا صادقا ورزقا واسعا، ويقينا صادقا ورزقا واسعا، وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا، ورزقا حلالا طيبا، ورزقا حلالا طيبا، ورزقا حلالا طيبا، ورزقا حلالا طيبا، وتوبة نصوحا، وتوبة قبل الموت، وراحة عند الموت، ومغفرة ورحمة وبعد الموت، والعفو عند الحساب، والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي زدني علما وألحقني بالصالحين. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عورتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك وأن أغتال من تحتي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا فاغفر لنا وارحمنا. ربنا اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إني أعوذ بك من عذاب الفقر ووسوسة الصدر وشتات الأمر. اللهم إني أعوذ بك من شر ما تجيء به الرياح. اللهم يا حفيظ يا حفيظ. اللهم يا ناصر يا نصير. يا معين يا وكيل. أبرصا صبرصا حصارا من كل آفات حتى العرش والأرضين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم إن كان رزقي في السماء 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 فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكسره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم اللهم اجعل بيوتنا بيوت خير وبركة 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 اللهم اجعل بيوتنا بيوت هداية وتقوى اللهم اجعل بيوتنا بيوت ستر وسيحة اللهم اجعل بيوتنا بيوت سعادة وفرحة اللهم اجعل بيوتنا بيوت مغفرة ورحمة اللهم اجعل بيوتنا بيوت اطمئنة وراحة اللهم اجعل بيوتنا بيوت نجاح وفلاح اللهم اجعل بيوتنا بيوت تسبيح واستغفار اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب الخير اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب الخير اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب الخير اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب الخير اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب المودة وأبواب الرحمة وأبواب الرزق وأبواب الرزق وأبواب الرزق وأبواب العلم وأبواب المغفرة وأبواب الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون
أسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين يا حي يا قيوم يا الله ما شاء الله يا حي يا قيوم يا الله سبحان الله يا حي يا قيوم يا الله هو الله يا حي يا قيوم يا الله أنت الله يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله يا الله هو الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا مالك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا عالم يا الله يا عظيم يا الله يا عليم يا الله يا كريم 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 يا الله يا حليم يا الله لا إله إلا أنت يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا قهار يا وهاب يا رزاق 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 يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا اللهم يا الله اللهم يا رحمن حسبي الله ديني حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن باغ علي حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت